بسم اللہ الرحمن الرحیم منم منورزم قانون ہے کہ پروگرام اس اسٹار چھتر اسٹار ڈے میڈیا وائز جورگینی خصوصا حتت سویر و سامانان کاندوری کی حتت مجھے پار سوشنی چھتری سویر و شنی حسینی و شنی زدار و شنی حتتان حتت پروموٹ پروشن اور کاندوری کی دہین ہاں جورگینی سنی حتتان ہے صلاحیتو بلوی کو ملاکنی حتت مزید آگیا لانی ہرا انتہائی یعنی کاندوری کی بریو ملکہ دی پاکستان اندر نی کوسی کو تگوریان حتت دی ہے کاندوری کی دستگاری و سامان شنی حسینی شنی کھوئی شنی پارس شنی سوربان شنی ہار شنی اور حتغار علاوہ کلنگوشت ہویا بس منو ہم چھتر کلنگوشت اس پتہ ہی بہن نوجوانان قسم قسم اشتو کرنی چھتری اشتو کشنی حتم ہوگی انٹرنیشنل اشتو کشنی فوٹبال ہوگی اشتو کشنی حیاء شاپکن سٹار لگیو شنی اما اندیائی ماتا خوشانی نصیب ہوئی اور ما پیغام ہے کہ اللہ تعالی پاکستانو آباد بہتیار شہلی بہتیار ویس پر چھتر رو چھتری ہیں تماما آباد بہتیار ہمی پروگرام ہمو سلانے کسی مدی کس پر جاری لگتا ہم اللہ تعالی انشاءاللہ اس پر کامیاب